اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو فرینڈ، آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت سے ہی خاص ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ اومو کا نیو اپڈیٹ آ گیا ہے۔ یہ اومو کا نیو اپڈیٹ آ گیا ہے، یہ بھی ہم چلموں کو کرتے ہیں اوپن۔ آپ یہ چلموں کو اوپن کرنے کے بعد فرینڈ، یہاں پہ میں نے تین ڈاٹ پہ کلک کیا، یہ دیکھ لیے اپڈیٹ چلو میں اس کو آپ نے کرنا ہے اپڈیٹ۔ اس کی اپڈیٹ ابھی آئی ہے، تو فرینڈ میں نے کہا آپ کو ابھی بتا دوں۔ تو اپڈیٹ، اس کو ہم اپڈیٹ پہ لگا دیتے ہیں۔ تو فرینڈ، یہاں پہ اپڈیٹ ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے۔ جیسا ہی سٹارٹ ہوگا پھر ہم اس کے نیو فنکشن بھی چیک کر لیں گے کہ اس کے کون کون سے نیو فنکشنز آئے ہیں اپڈیٹ ہونے کے بعد۔ تو فرینڈ، یہ بھی اپڈیٹ ہو رہا ہے۔ یہ پھر جب اپڈیٹ ہو گیا میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے نیو کیا کیا آپشنس ہیں۔ تو فرینڈ، یہ بھی تقریباً اپڈیٹ ہو گیا ہے، یہ بھی بس۔ تو ابھی ہم اس کو اوپن کرتے ہیں، اوپن کرنے کے بعد پھر آپ کو بتائیں گے اس کے بارے میں۔ یہ تھوڑا سا ٹائم لے گا، یہ ہو گیا، اوپن کرتے ہیں اس کو۔ اب ہم چیک کرتے ہیں کہ اس کے نیو فیچرز کیا آئے ہیں۔ یہ ابھی اوپن کیا ہم نے، یہ میرا چینل اوپن ہے فرینڈ، اور یہ فرینڈ اس کے نیو آپشنس ہیں۔ تو آپ بھی دیکھیے اینڈ میرے چینل کو شیئر کریے، سبسکرائب کیجیے۔ تو فرینڈ، یہ بھی اپڈیٹ ہو گیا ہے چلو۔ تو فرینڈ، یہ میرا نیو چینل ہے، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اینڈ کومنٹس کریں۔ تو فرینڈ، یہ میرا نیو چینل ہے، تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور لائک کریں۔ تو فرینڈ، آج کی ویڈیو ادھر تک کی، تو دیجیے مجھے اجازت، پھر ہوگی بات انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تو فرینڈ، تھینک فار واچنگ، اللہ حافظ۔